अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। अच्छा, आपने कभी किसी ज़िद्दी इंसान से बात की है? यानी ऐसा शख्स जिसे आप जितना भी समझाएँ वो आपको उल्टा ही जवाब देगा। आप कहेंगे ये काम मत करो तो वो वही काम करेगा जिससे आप मना करेंगे। आप कहेंगे ये बात ठीक है, लेकिन वो कहेगा नहीं ये गलत है। असल में क्या होता है, वो सिर्फ़ मुखालफत ही नहीं करता बल्कि ये साबित करने की भी कोशिश करता है कि वो ही सही है और आप गलत हैं। अब यहाँ सवाल ये है कि क्या ऐसे लोग वाक़ई बदल सकते हैं? या कोई ऐसा राज़, कोई ऐसी चीज़ जिसके ज़रिए आप उसके दिमाग और उसके फ़ैसलों पर असर डाल सकें? क्या आप उसकी राय बदल सकते हैं? या क्या आप उसे सही रास्ते पर ला सकते हैं? तो आज की वीडियो में मैं आपको एक ज़बरदस्त सी साइकोलॉजिकल टेक्नीक बताने वाली हूँ, जिसके ज़रिए आप किसी भी ज़िद्दी, हठधर्म या अड़ियल किस्म के इंसान को भी ना बगैर बहस के, बगैर किसी झगड़े के कायल कर सकते हैं। और सबसे मज़े की बात इसमें यहाँ ये है कि उसको ये लगेगा कि ये फ़ैसला उसी का अपना है, हालाँकि हकीकत में वो फ़ैसला आपकी मर्ज़ी के मुताबिक होगा। इस टेक्निक को ना हम कहते हैं रिवर्स साइकोलॉजी। तो चलिए देखते हैं कि रिवर्स साइकोलॉजी के ज़रिए ज़िद्दी लोगों की ज़िद को हमेशा के लिए कैसे ख़त्म किया जा सकता है। सो लेट्स गेट स्टार्ट। देखिए, सबसे पहले तो हम देखते हैं कि रिवर्स साइकोलॉजी है क्या? ये एक ऐसी खुफिया सी टेक्नीक है कि जो लगती तो सीधी है, लेकिन इसका असर उल्टा होता है। आप बस एक बात कहते हैं और सामने वाला वही करने लगता है जो आप चाहते हैं। यानी कि जो आप डायरेक्शन देते हैं वो उसी के मुताबिक चलने लगता है। ये कोई आम खेल नहीं है, ये एक साइकोलॉजिकल जंग है। इसमें जो पहला बुनियादी असूल है ना, उसमें हम देखेंगे कि इंसान ज़िद्दी होता क्यों है। ज़िद ना असल में अना का दफ़ाई हथियार है। कुरान पाक हमें बताता है कि जो इंसान है ना, वो अपनी ख्वाहिशात के आगे किसी की बात नहीं सुनना चाहता। नफ्सियात कहती है कि जब किसी इंसान को लगे ना कि मुझे कंट्रोल किया जा रहा है, तो वो फ़ौरन उसका दिमाग जो है ना डिफेंसिव मोड में चला जाता है, यानी कि दफ़ाई मोड में चला जाता है। ये एक ऐसा लम्हा होता है जब इंसान की अकल सो जाती है और उसकी अना जो है ना वो जाग जाती है और अना की वजह से उसकी ज़िद जो है ना वो जन्म लेती है। तो रिवर्स साइकोलॉजी असल में उल्टी सोच की साइंस है। इसमें कामयाबी का राज ये नहीं कि आप दूसरे को समझाएं कि ये सही है, ये गलत है, बल्कि ये है कि उसे ये एहसास दिलाएं कि फैसला उसने खुद किया है, जो भी है। अच्छा, दुनिया में कुछ लोग ऐसे होते हैं ना, अगर आप उनसे कहें तुम ये काम नहीं कर सकते, तो वो सिर्फ ये बात साबित करने के लिए वो काम ज़रूर करके दिखाएँगे कि वो ये काम कर सकते हैं, क्योंकि आपने उन्हें चैलेंज किया है कि तुम ये काम नहीं कर सकते, तो वो अपने आप को साबित करने के लिए वो काम करके दिखा देंगे आपको। यही रिवर्स साइकोलॉजी का जादू है। कुरान हमें हिकमत सिखाता है, यानी कि बुराई को इस तरीके से दफ़ा करो कि जो सबसे बेहतर हो। ये आयत सिर्फ अखलाक नहीं बल्कि एक कम्युनिकेशन स्ट्रैटेजी है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये काम कैसे करता है। देखें, ज़रा गौर से सुनें। जब आप किसी ज़िद्दी इंसान से सीधी बात करते हैं ना और उसे कहते हैं कि ये चीज़ गलत है, तुम गलत हो, ये मत करो, तो उसका दिमाग फ़ौरन दफ़ाई मोड में चला जाता है, डिफेंसिव मोड में चला जाता है। एक नफ्सियाती दीवार खड़ी हो जाती है और उस दीवार के पीछे वो आपकी हर बात को ना रद्द कर देता है, क्योंकि वो ये समझने लगता है कि आप उसे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे आपकी बात कितनी ही सही या ऑथेंटिक ही क्यों ना हो। हदीस का मफ़हूम है कि गुस्से की हालत में ना इंसान सही फैसला नहीं कर पाता। इसीलिए जो ज़िद्दी इंसान है ना, उसको कभी भी सीधी लाइन से नहीं बदला जा सकता बल्कि ख़म देकर रास्ता निकाला जाता है। अब जो तीसरा असूल है ना इसका, वो ये है कि पहले आप एक सॉफ्ट एग्रीमेंट करें, इत्तेफ़ाक दिखाएँ। ये सबसे ख़तरनाक लेकिन मौसर हथियार है। आप कहें कि हाँ, तुम्हारी बात में वज़न है। हो सकता है तुम सही सोच रहे हो। जब आप ऐसे कहते हैं ना, उसको पहले ही पॉइंट में उसको ये कह देते हैं कि तुम ठीक सोच रहे हो। ये अल्फ़ाज़ उसके दिल में सुकून डाल देते हैं, उसको तसल्ली हो जाती है, उसकी अना को एक खुराक मिल जाती है। कुरान पाक कहता है कि अगर आप सख्त मिजाज होते ना, तो लोग आपसे दूर भाग जाते। ये देखिए, अगर आप वाक़ई किसी ज़िद्दी इंसान को समझाना चाहते हैं ना, तो इससे बहस नहीं करनी आपने। पहले आपने उसकी बात से इत्तेफ़ाक करना है।
یہ بات سمجھ لیں کہ جیسے ہی آپ کسی ضدی انسان سے کہتے ہیں نا کہ ہاں آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، تو ایک لمحے کے لیے نا اس کے دماغ کی دیوار گر جاتی ہے جو دفاعی موڑ والی ہوتی ہے، کیونکہ جب آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں نا تو اس کا جذباتی دماغ جو ہے وہ پرسکون ہو جاتا ہے اور وہ دفاعی کیفیت سے باہر آ جاتا ہے، اور جیسے ہی وہ پرسکون ہوتا ہے اس کا عقل مند دماغ جو ہے نا وہ جاگ اٹھتا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں اصل جادو شروع ہوتا ہے۔ اب چوتھا اصول یہ ہے کہ سوال کے ذریعے سمت کو بدلنا، یعنی کہ آپ نے کسی بھی چیز کو سیدھے سیدھے نہیں کہنا کہ اس کو چھوڑ دو یہ غلط ہے، بلکہ سوال بنا کر اس سے پوچھیں۔ یہ نہ کہیں کہ یہ بات غلط ہے، تم بات غلط کر رہے ہو، بلکہ یہ کہیں کہ اگر تم یہ طریقہ آزماؤ تو کیا بہتر نہیں ہوگا؟ یعنی کہ آپ نے اس سے کوشچن کیا ہے، اسے سوچنے پر مجبور کرنا ہے، آپ نے اس کی انا کو ٹھیس نہیں پہنچانی، اور فیصلہ پھر اس کے نام ہو جاتا ہے۔ اب آپ کو اس موقع کو ضائع نہیں کرنا، آہستہ آہستہ نرمی سے اپنی بات ایسے رکھیں جیسے آپ اس سے مشورہ لے رہے ہوں، نہ کہ اس کی بات کاٹیں، نہ ہی اس پر حکم چلائیں۔ اسے پھر یہ لگے گا کہ واہ یہ تو میری بات مان رہا ہے، پھر وہ بھی آپ کی بات سوچے گا، سمجھے گا، اور اکثر پھر آپ کی بات سے اتفاق بھی کر لے گا۔ لیکن اگر شروع میں ہی آپ نے کہہ دیا نا نہیں نہیں تم غلط ہو، تو سمجھ لیں کہ کہانی وہیں ختم، اس کا دماغ بند، اس کا دل بند، اور رشتہ خراب۔ اب اس میں پانچواں اصول جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ رشتوں میں بھی اس ٹیکنیک کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے اگر آپ کے شوہر بہت ضدی ہیں، ہر بات میں انا کا مسئلہ بنا دیتے ہیں، تو ضد میں الجھنے کے بجائے نا ان سے اس طرح سے بات کریں کہ انہیں محسوس ہو کہ وہ فیصلہ کن انسان ہے آپ کے لیے، یعنی کہ وہ فیصلہ کرنے والا محسوس کرے خود کو۔ آپ ان سے مشورہ لینے کے انداز میں بات کریں، یا اس کے علاوہ اگر ساس ہے، آپ کی نند ہے، یا کوئی بھی رشتہ دار ہے، انہیں یہ نہ لگے کہ آپ اسے کچھ سکھا رہی ہیں یا آپ انہیں کچھ بتا رہی ہیں، بلکہ آپ انہیں یہ احساس ہو، آپ ان سے اس طرح سے بات کریں کہ ان کو یہ لگے کہ یہ ہماری رائے لے رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ بچوں کے ساتھ ضد توڑنے کا واحد طریقہ جو ہے نا وہ کنٹرول کرنا نہیں ہے، بلکہ چوائس دینا ہے کہ بیٹا آپ یہ کام کرنا پسند کرو گے یا یہ کام، یا آپ پڑھنا اس ٹائم پسند کرو گے یا آپ اس ٹائم پڑھنا پسند کرو گے۔ تو چوائس دیں، کنٹرول نہیں کریں کہ نہیں تمہیں اسی وقت پڑھنا ہے۔ یہ ٹیکنیک جو ہے نا صرف گھروں میں نہیں کام کرتی بلکہ رشتہ داروں میں بھی کام کرتی ہے۔ اگر آپ کا شوہر، آپ کے والدین، بھائی بہن یا بچے ضدی مزاج رکھتے ہیں نا، تو ان سے بحث کرنے کے بجائے نا پہلے ان کی بات مان لیں، پھر جب وہ پرسکون ہو جائے نا تو نرمی سے اپنی بات رکھیں۔ اس طرح سے آپ یقین کریں وہ آپ کی بات سنیں گے بھی، ان سے سمجھیں گے بھی، اور آپ کی بات مان بھی جائیں گے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کہنا چاہتے ہیں نا کہ یہ کام نہیں کرنا چاہیے، تو سیدھا نہ منع کریں، بلکہ یوں کہیں ہاں آپ کا پوائنٹ آف ویو ٹھیک ہے، لیکن کیا آپ نے سوچا ہے کہ اگر ہم یہ طریقہ آزمائیں تو شاید زیادہ بہتر ہو۔ یاد رکھیں جب انسان غصے میں ہوتا ہے نا تو اس کے دماغ کا جو عقل مند حصہ ہے نا وہ کام نہیں کرتا، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ غصے میں فیصلہ نہ کریں اور خوشی میں وعدہ نہ کریں۔ ریورس سائیکولوجی کی جو بنیاد ہے نا وہ صرف ایک چیز ہے، ایگو، انسان کی انا۔ جتنی بڑی انا ہے نا اتنا ہی بڑا رد عمل ہوگا۔ تو ریورس سائیکولوجی کا مطلب یہ ہے کہ بغیر انا کو ٹھیس پہنچائے خاموشی سے اسے آپ کے حق میں موڑ دیتی ہے۔ ذرا امیجن کریں اگر آپ یہ فن سیکھ لیں، اس کی ایکسرسائز کریں، اس کو پریکٹس کریں، تو آپ کی گفتگو میں کتنی طاقت آ جائے گی۔ نہ کبھی جھگڑا ہوگا، نہ بحث، بلکہ وہ لوگ بھی جنہیں آپ کنٹرول نہیں کر پاتے تھے نا وہ آپ کی بات سننے لگیں گے۔ اور اگر آپ بھی کسی ایسے شخص سے نمٹ رہے ہیں جو ہر بات پر ضد کرتا ہے، تو یہ ریورس سائیکولوجی ضرور آزمائیں۔ یقین کریں نہ صرف وہ بدلے گا بلکہ آپ کا رشتہ، آپ کی بات چیت، آپ کا اعتماد سب ایک نئے لیول پر چلا جائے گا۔ تو ریورس سائیکولوجی کے مطابق کبھی کبھی صحیح بات کروانے کے لیے نا الٹی بات کہنا پڑتی ہے، اور یہی ایک بہترین طریقہ ہے کسی بھی انسان کی ضد ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا۔ ساتواں اصول اس میں یہ ہے کہ اصل طاقت خاموشی میں ہے۔ جب آپ چیختے نہیں ہیں نا، بحث نہیں کرتے، ضد میں نہیں آتے، تو سامنے والا خود تھک جاتا ہے۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، خاموشی ایسی تلوار ہے جس پر خون نہیں لگتا۔
اور آپ کو پتہ ہے عورتوں کے لیے یہ ہنر کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ جو عورتیں ہیں نا وہ تھوڑی جذباتی ہوتی ہیں، ایموشنل ہوتی ہیں، لوگ ان کے ایموشن سے کھیلتے ہیں۔ ضدی لوگ عورت کو پھر کمزور سمجھتے ہیں کہ یہ کمزور ہے، اس کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے، اس کو زیادہ پریشان کرتے ہیں۔ اور جب عورت یہ فن سیکھ لیتی ہے نا تو وہ لڑے بغیر جیتتی ہے، چیخے بغیر اثر ڈالتی ہے اور خاموشی سے فیصلے بدل دیتی ہے۔ تو ایک بات یاد رکھیں کہ ہر جنگ جو ہے نا وہ تلوار سے نہیں لڑی جاتی، کچھ جنگیں عقل، صبر اور حکمت سے جیتی جاتی ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ پاک فرماتا ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے راستہ بنا دیتا ہے۔ تو ضدی انسان کے دل تک راستہ بحث نہیں، حکمت ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو یا کوئی نیا پوائنٹ آپ نے سیکھا ہو تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ جلد ہی نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک خوش رہیں، صحت مند رہیں اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔